یورپ نے 19ویں صدی میں جن عظیم شخصیات کو جنم دیا ان میں جرمن فلاسفر کارل مارکس کا نام ایک انمٹ حقیقت کی حیثیت رکھتا ہے۔ کارل مارکس ایک عظیم مفکر، فلسفی، ماہر اقتصادیات، سوشیولوجسٹ اور صحافی تھے۔ کارل مارکس نے ایسے سماجی و معاشرتی نظریات پیش کیے جنہوں نے انقلاب کی راہیں ہموار کر دیں۔ مارکس نے سائنٹیفک انداز میں یہ بات ثابت کی کہ انسان اپنی ضروریات زندگی کے لیے آلات و اوزار بناتا ہے اور دوسرے انسانوں سے رشتہ جوڑتا ہے۔ انہی پیداواری رشتوں میں تبدیلی سے سماج میں انقلاب آتا ہے۔ مارکس نے ان نظریات کی روشنی میں سرمایہ دارانہ نظام کو پرکھا اور اس کے بعد نئے آنے والے نظام کمیونزم کی بنیاد رکھی۔ ان نظریات نے دنیا کے محنت کش طبقے کے حالات زندگی کو بدلنے میں انتہائی اہم کردار ادا کیا۔ تاریخ شاہد ہے کہ مارکس کے نظریات کی روشنی میں محنت کش طبقے نے بڑے بڑے استحصالی طبقوں کو الٹ کر یہ ثابت کر دیا کہ آج بھی ایک ایسا معاشرہ تشکیل دیا جا سکتا ہے جو طبقات سے پاک ہو۔ انگریزی زبان کے مشہور ادیب اور مورخ ایچ جی ویلز لکھتے ہیں کہ روس کا انقلاب اسلام کے ظہور کے بعد سب سے بڑا واقعہ ہے۔ یقیناً روس کا اشتراکی انقلاب عہد حاضر کا اہم ترین اور تاریخ آفری واقعہ ہے جس سے انسانی تاریخ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے۔ روس کے اشتراکی انقلاب کی نظریاتی اساس دراصل کارل مارکس کے اشتراکی افکار ہیں جن کا مفصل اور مستند مجموعہ مارکس کی کتاب داس کیپٹل ہے۔ مارکس اور اس کی کتاب کی اہمیت کا اعتراف علامہ اقبال نے فارسی کے ان الفاظ میں کیا، نیست پیغمبرو لے اندر بغل دارت کتاب، یعنی پیغمبر نہیں لیکن کتاب رکھتا ہے۔ کارل مارکس کون تھا اور اس نے یہ کتاب کیوں لکھی، اس کی تفصیل آپ جانیں گے اسی ویڈیو میں۔ آپ اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے اور اگر پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبائیے تاکہ آپ کو لمحہ بلمحہ ایسی معلوماتی ویڈیوز پہنچتی رہے۔ بصورت دیگر آپ ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے۔ کارل مارکس 5 مئی 1817 کو جرمنی کے شہر ٹرائر کے علاقے فریڈریس میں ایک قانون دان گھرانے میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد ایک قانون دان تھے، مارکس کے دادا یہودی تھے، لیکن 1824 میں کارل مارکس کے والدین نے عیسائیت اختیار کر لی۔ اس وقت مارکس کی عمر صرف 6 برس تھی۔ مارکس نے ابتدائی تعلیم مقامی اسکول میں ہی حاصل کی۔ 17 برس کی عمر میں بون یونیورسٹی سے میٹرک کا امتحان پاس کیا اور والد کی خواہش کے مطابق اسی یونیورسٹی میں شعبہ قانون میں داخلہ لے لیا۔ یونیورسٹی میں مارکس نے قانون کے علاوہ تاریخ، فلسفہ، ادب اور آرٹ میں بھی گہری دلچسپی لینا شروع کر دی۔ مارکس کے سائنسی اور سیاسی نظریات نمایاں طور پر اس وقت متشکل ہوئے جب جرمنی اور دوسرے یورپی ممالک میں عظیم تاریخی واقعات کی زمین ہموار ہو رہی تھی۔ مارکس نے 1841 میں جینا یونیورسٹی سے پی ایچ ڈی کی ڈگری حاصل کی۔ یہ وہ دور تھا جب مغربی یورپ کے ممالک میں سرمایہ داری کی اٹھان نے طبقاتی جنگ کے خد و خال، بورژوا جمہوریت اور قومی آزادی کی تحریک کو نمایاں کر دیا تھا۔ 1840 کی دہائی کے اوائل میں جرمنی کے زیادہ تر عوام میں بے چینی کا احساس بڑھ گیا تھا اور سماجی زندگی کی سرگرمیوں میں مختلف تضادات جنم لے رہے تھے۔ تعلیم کی تکمیل کے بعد کارل مارکس نے درس و تدریس کے پیشے کو اپنانے کی ٹھانی، لیکن اپنی ترقی پسندانہ سوچ اور تنقیدی خیالات کی وجہ سے وہ ایسا کرنے میں ناکام رہا۔ تب 1842 میں مارکس نے صحافتی دنیا میں قدم رکھا اور رینشے زیتونگ نامی اخبار میں ملازمت اختیار کر لی۔ اس طرح مارکس کو اپنے خیالات کا پرچار کرنے کے لیے ایک بہترین پلیٹ فارم دستیاب ہوا۔
رینچے زیتانگ میں مارکس کی آمد کے ساتھ ہی اس کی اشاعت میں تین گنا اضافہ ہو گیا اور 1842 میں مارکس اس کا ایڈیٹر بنا دیا گیا۔ اس اخبار میں مارکس نے طبقاتی تقسیم، کسانوں کے حقوق اور آزادی صحافت جیسے عنوانات پر بہت سے مضامین قلم بند کیے۔ مارکس کی تنقید سے بھرپور تحریر جنگل کی آگ کی طرح پورے جرمنی میں پھیلنے لگیں اور اخبار کا حلقہ اشاعت روز بروز وسیع تر ہوتا گیا۔ اس دور کی حکومت رینچے زیتونگ کے رجحان اور اس کے برق رفتار اثرات سے خوفزدہ ہو گئی اور اخبار پر سخت سینسرشپ عائد کر دی گئی۔ 17 مارچ 1843 کو اخبار کے مالکان سے اختلاف کی بنیاد پر کارل مارکس نے ایڈیٹرشپ سے استعفیٰ دے دیا۔ ملازمت چھوڑنے کے بعد مارکس نے اسی سال اپنی بچپن کی دوست اور منگیتر جینی سے شادی کر لی۔ مارکس کے لیے اب جرمنی میں رہ کر کام کرنا ناممکنات میں سے ایک تھا، لہٰذا اس نے جرمنی کو خیر باد کہا اور فرانس میں سکونت اختیار کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ فرانس میں کارل مارکس کی ملاقات فریڈرک اینگل سے ہوئی۔ اینگلز ایک صاحب حیثیت شخص کی اولاد تھا اور ایک کارخانے کا مالک تھا۔ اینگلز کے خیالات مارکس کے خیالات سے بہت زیادہ مشابہت رکھتے تھے، لہٰذا بہت کم عرصے میں دونوں کے درمیان انتہائی گہری دوستی ہو گئی۔ اینگلز نے مارکس کی ساری زندگی مالی معاونت کی، جس کا کارل مارکس نے اعتراف ان مکتوبات میں کیا جو اس نے اینگلز کے نام لکھے تھے۔ اینگلز کو کاروبار سے کوئی دلچسپی نہ تھی، بلکہ اس کی دلچسپی کا محور فلسفہ اور اقتصادیات تھا۔ جب اس کے والد نے اسے کارخانے کی دیکھ بھال کے لیے مینچسٹر بھیجا تو اسے مزدوروں کے حالات کو قریب سے پرکھنے کا موقع ملا۔ یہ وہ دور تھا جب پیرس کے طول و عرض میں انقلابی نعرے گونج رہے تھے۔ اپنے انقلابی خیالات و نظریات کی وجہ سے مارکس بھی ان انقلابی حلقوں میں پیش تھا۔ اس کا جرمنی کے ان مزدوروں کے ساتھ بھی رابطہ تھا جو بسلسلہ روزگار پیرس میں مقیم تھے اور جرمنی میں خفیہ طور پر ہونے والی انقلابی کارروائیوں سے وابستہ تھے۔ جرمن حکومت کو جب مارکس کی ان سرگرمیوں کا علم ہوا تو اس نے فرانسیسی حکومت پر دباؤ ڈالا کہ مارکس کے خلاف کارروائی عمل میں لائی جائے۔ اس دباؤ کے پیش نظر مارکس کو پیرس سے نکال دیا گیا۔ پیرس سے جلا وطن ہونے کے بعد مارکس نے برسلز میں سکونت اختیار کر لی۔ اس دوران وہ ایک بچی کا باپ بن چکا تھا۔ 1845 میں مارکس کے ہر دل عزیز دوست اینگلز نے اپنے کاروبار کو خیر باد کہا اور برسلز میں مارکس کے پاس آ گیا۔ 1847 میں اینگلز فرانسیسی مزدوروں کے نمائندہ کی حیثیت سے لندن آیا اور مارکس بھی مستقل سکونت کے لیے اس کے ساتھ شفٹ ہو گیا۔ 1847 میں مارکس اور اینگلز نے کمیونسٹ لیگ میں شمولیت اختیار کر لی اور اسی سال مشہور زمانہ کمیونسٹ مینیفیسٹو مرتب کیا، جس نے پوری دنیا میں تہلکہ مچا کے رکھ دیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ آج 150 برس گزر جانے کے بعد بھی اس کتابچے کی اہمیت جوں کی توں ہے۔ مزدوروں کے حقوق کے لیے جدوجہد کرنے والے مارکس اور جینی کی شادی کے بعد شاید ہی کوئی سکھ کا دن دیکھنا نصیب ہوا ہو، لیکن لندن میں تو ان پر مصیبتوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ ان کے پاس آمدنی کا کوئی ذریعہ موجود نہ تھا۔ ان کے دو بچے بھوک کے باعث وفات پا گئے اور ایک بچہ دوائی دستیاب نہ ہونے کی وجہ سے لقمہ اجل بن گیا۔ نوبت یہاں تک آن پہنچی کہ مارکس کو اپنا کوٹ اور پتلون تک گروی رکھنا پڑے۔ مارکس کی بیوی نے ان حالات کا ذکر اپنی ایک سہیلی کے نام خط میں اس طرح کیا کہ میرا دل جس بات پر سب سے زیادہ کڑ رہا ہے وہ یہ ہے کہ معمولی باتیں مارکس کے کام میں خلل پیدا کر رہی ہیں۔ اگر ذرا سا سہارا بھی مل جائے تو ہم گزارا کر لیں گے۔ افسوس جو انسان دوسروں کی مدد کے لیے کمر بستہ رہا ہو وہ اتنا مجبور اور لاچار ہو جائے۔ اس قدر ابتر معاشی حالات کے باوجود بھی مارکس نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا اور جینی نے بھی ہر قدم پر اپنے شوہر کا ساتھ دیا۔ جن دنوں مارکس اور اس کی بیوی غربت و افلاس کی زندگی بسر کر رہے تھے، انہی دنوں جینی کا بھائی جرمنی کا وزیر داخلہ تھا۔ اس نے اپنی بہن کو لکھا کہ تم جرمنی واپس آ جاؤ، میں تمہاری کفالت کروں گا۔ وفاشار اور غیور جینی نے اس وقت یہ تاریخی الفاظ کہے، میں نے مارکس اور اس کے نظریات سے شادی کی ہے، ان دونوں کا جرمنی میں داخلہ بند ہے، لہٰذا مجھے بھی ایسے جرمنی میں نہیں آنا۔ گھریلو پریشانیوں کے باوجود مارکس صبح سویرے برٹش میوزیم چلا جاتا اور شام کے 7 بجے گھر واپس لوٹتا۔
پھر رات ڈیڑھ بجے تک کام کرتا۔ اس دوران مارکس نے کئی اہم تصانیف تحریر کی اور مزدوروں کی انقلابی تحریک میں حصہ لیتا رہا۔ مارکس کی مشہور اور عہد آفری کتاب داس کیپٹل تھی، جو مارکس کی تمام تر تحقیق کا حاصل تھی۔ داس کیپٹل میں اقتصادیات پر اب تک لکھے جانے والی تمام کتابوں میں سب سے بڑی اور جامعہ تفصیل ہے۔ اس کتاب کی خاطر مارکس نے اپنی صحت، مسرت اور اپنی گھریلو زندگی تک قربان کر دی۔ داس کیپٹل کی پہلی جلد 1867 میں جرمن زبان میں شائع ہوئی۔ اس کتاب کی بقیہ جلدیں مارکس نے مکمل تو کر لی تھیں، لیکن یہ مارکس کی زندگی میں شائع نہ ہو سکیں۔ ان جلدوں کو مارکس کی وفات کے بعد اس کے دوست اینگلز نے مرتب کر کے شائع کروایا۔ اس شہرہ آفاق تصنیف میں مارکس نے سرمایہ دارانہ نظام کے ترقیاتی قانون اور سرمایہ دارانہ پیداوار کا مکمل تنقیدی جائزہ پیش کیا۔ کتاب میں جگہ جگہ مارکس نے انگلستان کی مثالوں کو قلم بند کیا۔ 1875 سے 1883 تک مارکس مختلف بیماریوں کا شکار رہا۔ شدید علالت کے باوجود مارکس نے مطالعے کے شغل کو ترک نہ کیا۔ اس طرح صحت مزید بگڑتی چلی گئی۔ ابھی مارکس کی اپنی طبیعت پوری طرح بحال نہیں ہوئی تھی کہ ہر وقت حوصلہ اور ہمت بڑھانے والی جینی شدید بیمار ہو گئی اور 3 دسمبر 1881 کو جگر کے کینسر کے باعث دنیا کے ہر غم، دکھ اور تکلیف سے ہمیشہ کے لیے آزادی پا گئی۔ جینی کی موت نے مارکس پر بہت گہرا اثر اور صدمہ چھوڑا۔ ابھی مارکس جینی کی موت کے صدمے کو بھلا نہیں پایا تھا کہ ایک سال بعد اس کی بیٹی بھی چل بسی، جس سے مارکس کی رہی سہی قوت بھی ختم ہو گئی۔ وہ شخص جس نے اپنی ساری زندگی مزدوروں اور کسانوں کے حقوق کی خاطر وقف کر دی، 14 مارچ 1883 کو سپہر 3:45 کرسی پر آرام کرتے کرتے ہمیشہ کی نیند سو گیا اور رہتی دنیا تک امر ہو گیا۔ مارکس کی موت کے موقع پر اینگلز نے اپنے خیالات کا اظہار کچھ اس طرح سے کیا تھا کہ 14 مارچ 3:45 موجودہ دنیا کا سب سے بڑا دماغ اٹھ گیا ہے۔ مارکس کو 17 مارچ 1883 بروز ہفتہ لندن کے ہائی گیٹ قبرستان میں جینی کے پہلو میں دفن کیا گیا۔ وہ ایک ایسا انقلابی تھا جس نے مزدوروں کے حقوق اور تمام بنی نوع انسان کے بہتر مستقبل کے لیے بے لوث جد و جہد کی۔ اس کا نام صدیوں تک گونجتا رہے گا اور اسی طرح اس کا کام بھی پائندہ رہے گا۔